Sain G.M said the Sindh ki tareekh jo tamam budho maahu yahan samjhana kuch shaan latif Sain G.M said the Sindh ki tareekh ka wade muda maahu jab Sindh ke vinayal Sindh ke sunar vinayal Sindh ko hai culture sakafat ki rawat razan sal ka jo Sindh huzur ka khadi wo Sindh ka Sindh maan ka unki yaad karne wala ye beshak sar ali پر سندھ سجی دنیا دے لائے امن عالم جو پیغام دیندڑ ان عظیم انسان رہبر سندھ سائیں جیم سندھ جو سوڑنوں جنم دی ہو ریاست پینجے کاردن جے تھا کوشش کی تھی سالگرہ علاقہ میں سوچو تالی لاگو کرے عجیب سوچو تالی لاگو کی دارا جی گھٹ میں گھٹ جے کو دو جلسو نتی تکے پر سندھ جے گبرو نوجوان سائیں جی ایم سید جن دل میں سندھ سمائل ہوئی سندھ جے نوجوان جے دل میں سائیں جی ایم سید سندھ بھئی سمائل ہے انہیں کرے انہیں جی بھولا ہے تو کو سوچو تالی ہے یہاں ان شہین سان کو سندھ جے نوجوان سندھ جے رکھ کون کندا تاریخ ہے جو کہ دیئے ثابت کرے دیکھا رہے لکھن جے تعداد میں سندھ جا ہوئے عاشق جن سائیں جی ایم سید کے اکھندہ جو ٹھوب نہ ہو پر وہ سندھ فکر ہمیں اترا متاثر تھا جو آج یہ سب رکاب پوڑے تھے پیتان آؤں سچ تھا مجھے دل چاہے تھے ان سب کارکون جا قدم اچھو ماں جنہ جی سب رکاب پوڑے سن پیتان یقینی طور تھے تھا آزادی ہو درس ورتو ہوں دو جے کو پینجے زبانہ وری سجی سندھ پینجے پینجے علاقے میں بنی سید فکر پہچائیں دا تھا جی انسان سندھ یہ آزادی جدو ہوتے کے سکار ہو اج اساں ہتے سن میں پانجے رہبر اساں کے سندھ جی سانیا دنی سندھ وطن جی آزادی جو پیغام دنو دنیا جے لائے آزادی امن انسان ذات کی ترقی جن پیغام دنو ان رہبر جی 180 سال کر میں اچھے شریک تھیا ہوں اساں سمجھوں تھا رہبر سندھ سائیں جی ایم سید جی کو کچھ پانچ کتابن کے ذریعے پانچ علم کے ذریعے اساں کے بدھائے ہوں وہ اج سچ ثابت تھی رہو ہے سندس فکر جی پوتی ہے روز روشن کیا روشن تھی دو پہ وجہ یہ تا اج 180 سال گرا ہے سائیں جی ایم سید جی اسی سب جو پیات ہے سندھ جلائی نہ بلکہ سمجھال میں سان جی لائے بھاگن دھرودی ہے تو تا سائیں جی ایم سید سندھ جی وجود ہے ہے عالم انسان جی تو جی گال کئی تا یقینا نہیں سمجھال میں سان جی لائے تمام خوشی دو کیوں آئے سو سموری عالمی نسان ہے سگر سموری سندھ کے سائیں جی ایم سید سال گرا جو آدھا ہے انہا کھائے لاوہ ہی جی کا میسنگ پرسن سو مطلب کے امکو ہوتے لگائیں ہوئیں ہوئیں جکے مانو کھمبے گم کیا وجن پیا اسی سمجھو پیا تا ہی غیر اخلاقی غیر آئینی غیر مہذب عمل آئے دنیا جو جکے مہذب ترقی یافتہ جکے قوموں ہوں جو آئیں انہوں میں یوں تھیندو آئے تا مانو جکے کھمبے گم کیا مطلب ہوتے تا یوں تصور ہی نہ آئے پر اگر کہیں تے کہیں قسم جی کا چار شیٹ آئے تھیل ہوں دی آئے تا انہوں کے پنجن پیارن سا یقیناً مل رہا ہو بندو آئے انہوں کے بدھائیو بندو آئے تا تہاں تے ہی دو آئے تھیل آئے تا ہی جرم کیا ہوا ہے انہوں نے بنیاد سے تاں کے جے پاسو کورٹن میں آندو ویو آئے یا انہوں کے گرفتار کیا ہوا ہے یا مختلف جے کے قانونی طور طریقہ ہوں دائیں انہوں نے تے لاغو کیا بینا ہے سائی جی ایم سیر جی سال گرا ہے اصل میں ایسا جی سندھن جی گڑ تھیڑ جو ہکڑو میلو نہ پر یہ ہکڑو مہور آئے جتے جنہیں ایسا سندھ جی گوٹ شہر وستی وار ماں مختلف شہروں میں وڑ وڑ کی کاٹھی گڈی اچھی ہتے وہ سائیں جی ایم سید جی ٹڑل پکڑل سندھ کے جی ٹڑل پکڑل سندھ کے ایک قوم کے روپ میں آدھو ہے سجو ٹیکسٹ لٹریچر ٹھائے ڈنئی تاکہ قوم چھا تھی ہے قوم کے ان سجی لوازمات پورا کرے ڈنا اسی ہتے سب جنے ہتے آیا ہو تا اسا یوں سمجھو سے تو یہ چھو ہو جے تا اتے ونی رگو چپڑی کرے اتا موٹی اچھو چھو نہ اسا انہوں پانچ سمورن شہیدن
जेके जिन सिंध जे लाइ साह घुरिया आहिनि, जिन सिंध जे लाइ नज़राना ॾिना आहिनि, रत ॾिनी आहे, छो न असां उन्हनि जूं तस्वीरूं खणी हली उते पहुचूं। थोरे जो असां वटि समूरनि शहीदनि जूं तस्वीरूं कोन्हनि, पोइ बि लॻभॻि 80 तस्वीरूं शहीदनि जूं असां आंदियूं आहिनि। ऐं उन सां गॾोगॾु जेको सिंध में तमामु वॾो इशू आहे मिसिंग पर्सन जो, असां उन्हनि जूं बि तस्वीरूं खणी आया आहियूं। असीं सम्झूं था त असां हिकिड़े ई पंध ते, हिकिड़े ई जॻह ते छो न हिक खां वधीक कमु करे वञूं, ऐं छो त करे सघूं था। इन जे करे हीउ सभु कुझु तव्हां अॻियां आणियो आहे। कैमरामैन टीम सां गॾु आज़ाद लाल हुसैन, कल्याण टीवी, संत।